एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? यकीनन आप लोग बहुत खुशबाश होंगे। आज से वर्किंग डेज शुरू हो चुके हैं, सब कुछ नॉर्मलाइज हो चुका है। ईद भी गुजर गई, बकरीद भी गुजर गई, जिसके साथ हमें पूरा साल हमें इंतज़ार रहता है इन तीन दिनों का कि ईद आ रही है, ईद आ रही है, और हम पूरे साल ईद का इंतज़ार करते हैं। फिर बकरीद आ जाती है 2 से ढाई महीने के बाद, और फिर हम बकरीद पे का इंतज़ार करते हैं कि बकरीद आएगी, जानवर आएगा, गोश्त कटेगा और हम बारबेक्यू करेंगे, बिरयानी बनाएंगे, कढ़ाई बनाएंगे, पाए बनाएंगे, मगज़ बनाएंगे और बहुत ज़्यादा गोश्त को इंजॉय करेंगे। यकीनन आप लोगों ने भी गोश्त को के साथ डिफरेंट किस्म की यमी डिशेस बनाई होंगी। अपने रिलेटिव्स और अपने जो वो बहन भाई जो डिज़र्व करते थे कि आप उनके साथ पार्टिसिपेट करें, आपने यकीनन उनको दिया होगा, उनके घरों को गोश्त बांटा होगा और यकीनन बाँट बूट करके फिर आपने अपना हिस्सा रखा होगा और आप उस चीज़ों से मुख्तलिफ़ डिशेस बना के इंजॉय कर रहे होंगे। बिल्कुल एंजॉय करें, क्योंकि ये आपका राइट है और अल्लाह ताला ने आपको इसका हुक्म दिया है। अल्लाह ताला ने कहा है कि भाई आप 3 हिस्से बनाओ, एक हिस्सा गुरबा और मसाकीन को दो, एक रिलेटिव्स को दो और एक हिस्सा अपने पास रख लो। ठीक हो गया, तो आपने भी ऐसे ही तकसीम किया है और आप अब अपने हिस्से को एंजॉय करें, तो बिल्कुल एंजॉय करें। ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ आज जो हमारा टॉपिक है और हमारा जो बताना का मकसद है, इसको बहुत गौर से सुनिएगा। ये बहुत कॉमन मसला है और बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन की वजह से लोग बहुत स्ट्रेस में हैं और लोग बहुत परेशान हैं और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं और फिर वो ड्रग्स की तरफ चले जाते हैं और फिर वो मेडिसिन्स की तरफ चले जाते हैं। तो बराए मेहरबानी इन सब चीज़ों से बचने का आपके पास एक ही एक हल है और वो आज आपको मैं बता रही हूँ। ये बहुत कॉमन टॉपिक है कि नौकरी नहीं है या नौकरी है तो सैलरी बहुत कम है, या कारोबार नहीं है और कारोबार में सेल नहीं है। तो इन तमाम मसाइल के लिए, इन तमाम चीज़ों के लिए आज की वीडियो बहुत कीमती है, बहुत काम की है। इसको आखिर तक देखिएगा, इसको स्किप मत कीजिएगा बराए मेहरबानी। इसके उस पार्ट को मत आखिर में सॉर्ट आउट कीजिएगा जिसके अंदर हमने आपको इसका सलूशन दिया होता है। ये तमाम चीज़ें जो हम स्टार्टिंग में करते हैं बेसिकली आपको मोटिवेट करने के लिए कि आप मोटिवेट हों, आप इनकरेज हों, आप डिस्करेज ना हों, क्योंकि आप हालात की वजह से, चीज़ों की वजह से बड़े डिस्करेज हुए होते हैं। तो आपने डिस्करेज नहीं होना, आपने इनकरेज होना है और आपने अपने आप को बिल्कुल हिम्मत के साथ, हौसले के साथ आपने क्या करना है, इन पर अमल करना है। किस तरीके से करना है, कैसे करना है, इसके बारे में आज हम बात कर लेते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आखिर तक ये देखिएगा कि ये बहुत आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाली है। तो इसके बारे में हम बात करते हैं। जैसे कि पिछले वीडियो में भी मैंने आप लोगों से बात की है कि आजकल 5 से 4 to 5 मसाइल ऐसे हैं जो बहुत कॉमन हैं और जो बहुत पूरी दुनिया में सर्कुलेट कर रहे हैं और पूरी दुनिया के हर पर्सन को अगर आप उठा के देखें तो वो कहेगा कि वो इसमें से इस मसले में ज़रूर इन्वॉल्व है। कहीं रोज़ी का मसला है, कहीं बिज़नेस का मसला है, कहीं महंगाई का मसला है, कहीं बच्चों की तालीम और उनके जो रिक्वायरमेंट्स हैं, उनके जो अखराजात, एक्सपेंसेस हैं, उनको फुलफ़िल करने का मसला है, कहीं शादी का मसला है, तो कहीं औलाद के ना होने का मसला है, कहीं औलाद के नाफरमान होने का मसला है, तो कहीं वालदैन के, बूढ़े वालदैन और बीमार वालदैन के इलाज और मुआवजा और उनके ट्रीटमेंट का मसला है। तो लोग बहुत परेशान हैं, उनके पास रिसोर्सेज नहीं है, महंगाई इस कदर है और वो कहाँ से इलाज और मुआवजा करें, कहाँ से बीमारों को सेहत के लिए उनकी मेडिसिन ला करके दें। तो ये बहुत सारी कॉमन मसाइल हैं जिसमें पूरी दुनिया का हर बंदा इन्वॉल्व है। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसके बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि आपने क्या करना है। अगर आपके पास नौकरी नहीं है, कारोबार नहीं है,
کاروبار کرنا چاہتے ہیں لیکن پیسے نہیں ہیں، یا کاروبار ہے لیکن اس کی سیل نہیں ہے، تو آپ نے یہ طریقہ اختیار کرنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رزق کے متعلق بہت ساری چیزیں بتائی ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کو اتنی چیزیں ملیں گی، اتنا مواد ملے گا کہ ہم بتا کے تھک جائیں گے اور آپ سن کے تھک جائیں گے، لیکن یہ اختتام پذیر نہیں ہوگا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی لوگ وقتاً فوقتاً پوچھتے تھے کہ اے اللہ کے رسول، رزق کی بہت تنگی ہے اور ہاتھ بہت تنگ ہے اور رزق کے معاملات بہت تنگ ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر مختلف قسم کی جو ہے وہ چیزیں بتائیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بتائی ہوئی تعلیم تھی اور جو ان کی بتائی ہوئی احادیث تھیں یا ان کی بتائی ہوئی قرآن اور سنت کی چیزیں تھیں، وہ من جانب اللہ تھیں، کیونکہ وما ينطق عن الهوى الا وحی یوحی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کوئی ایک سنگل ورڈ بھی اپنی مرضی سے نہیں بولا۔ تو اس کے بارے میں ہم بات کر لیتے ہیں کہ میں آپ کو بہت چھوٹا، بہت انتہائی مختصر ترین آپ کو عمل بتا رہی ہوں، اور وہ عمل یہ ہے، غور سے سن لیجئے گا، تھوڑا شاید آپ کو مشقت لگے لیکن اسٹارٹنگ کے ڈیز میں لگے گی، پھر آپ بالکل یوز ٹو ہو جائیں گے اور آپ کھڑے 3 to 5 منٹس میں اس تسبیح کو پورا کر لیں گے کہ فجر کی سنت کے بعد، فجر کی سنت پہلے پڑھی جاتی ہے، سنت کے بعد آپ نے 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ، پھر بتا دیتی ہوں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ۔ یہ 3 ورڈز ہیں جن کو آپ نے 100 مرتبہ فجر کی سنت کے بعد بیٹھ کے پڑھیں، کھڑے ہو کے پڑھیں، اٹس اپ ٹو یو، آپ کی مرضی ہے، اور اس کے بعد آپ نے فرض نماز پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ العزیز آپ کو اتنا رزق دیں گے، اتنا رزق دیں گے، اتنا رزق دیں گے کہ آپ کے لیے رزق کو سنبھالنا بہت مشکل ہوگا۔ اگر آپ کی نوکری نہیں ہے تو آپ کو نوکری مل جائے گی، اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں، کاروبار ٹھپ پڑا ہے تو وہ کاروبار رننگ کرنے لگے گا، اور اتنا رن کرنے لگے گا کہ آپ کے لیے اس کے پیچھے بھاگنا بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ یہ فرشتوں کی تسبیح ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو فرمائی تھی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول، دنیا میرے پاس اتنی آ گئی ہے کہ مجھ سے سنبھالی نہیں جا رہی، اور میں سنبھال نہیں پا رہا ہوں کہ میرے رزق میں اور میری دنیا میں اتنی کشادگی ہو گئی ہے، اتنی وسعت ہو گئی ہے کہ میں بہت پریشان ہو گیا ہوں اس کو سنبھالنے کے لیے، کیونکہ آپ نے جب سے یہ عمل بتایا تھا اور آپ نے یہ تسبیح بتائی تھی، اس کے بعد جو میں نے شروع کیا تو اب میرے لیے اس کو سنبھالنا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ تو آپ بھی اس تسبیح کو کیجئے، آپ دیکھے گا کہ کچھ دن تک، کم از کم ایٹ لیسٹ 40 ڈیز تو آپ یہ تسبیح کریں اور پڑھیں، اور اس کے علاوہ پھر آپ دیکھیے کہ آپ کے پاس دنیا کی وسعت اور کشادگی کیسے ہوتی ہے، آپ کا رزق کیسے کشادہ ہوتا ہے، آپ کے لیے دنیا کس طرح دوڑ کے آپ کے پاس آتی ہے۔ اصل میں ہم سب کا مقصد کیا ہوا ہے؟ دنیا کمانا، دنیا کے عیش و آرام کا ہمارا مقصد ہے کہ بس دنیا ہمیں مل جائے، دنیا کا عیش و آرام مل جائے، پیسہ مل جائے، گھر مل جائے، لگژری گاڑی مل جائے، لگژری گھر مل جائے، بڑا گھر مل جائے، بچوں کے اچھے اسکول، کالج، یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو، بچے ایبراڈ پڑھنے کے لیے چلے جائیں، بچوں کی شادیاں ہو جائیں۔ ہمیں بیسکلی دنیا ہم اس کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، ہمارے اندر ٹالرنس نہیں ہے، پوٹینشیل نہیں ہے، ہمارے اندر وہ صبر جو پیشنٹ ہیں وہ ختم ہو چکا ہے، ہم کیا ہے دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور دنیا کے پیچھے صبح سے شام تک اپنا وقت لگا رہے ہیں۔ تو اسی لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دنیا وسعت والی ہو جائے، رزق کی کشادگی ہو جائے، آپ کے پاس روزی نہیں ہے، نوکری نہیں ہے تو آپ کو نوکری مل جائے، تو آپ یہ عمل کر کے دیکھیے، انشاءاللہ العزیز آپ کو ضرور جاب مل جائے گی،
اور آپ کی ضرور آپ کا کاروبار بڑھ جائے گا، کیونکہ یہ میرا یا آپ کا یا میرے باپ کا بتایا ہوا عمل نہیں ہے، یہ میرا کوئی لکھا ہوا عمل نہیں ہے، یہ میں نے آپ کو قرآن اور حدیث سے یہ عمل وہ بتایا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نے کہ اپنے صحابیوں کو بتایا تھا، وہی سیم الفاظ ڈٹو میں نے کاپی کر کے آپ کو اردو میں بتا دیے ہیں۔ ہم نے عربی میں پڑھا ہے، لیکن آپ لوگ چونکہ عربی لینگویج نہیں جانتے ہیں تو اس لیے ہم نے آپ کو اردو میں اس کی ٹرانسلیٹ کر کے بتا دیا ہے کہ یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو بتایا تھا، تو ہم نے آپ کو یہ عمل بتایا ہے، آپ بھی عمل کر لیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ کو بھی وہی فوائد حاصل ہوں گے جو ان صحابی کو حاصل ہوئے تھے، اور آپ کی دنیا بھی وسعت اور کشادگی والی ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، آسانیاں پیدا کیجئے، آسانیاں بانٹیے، خوشیاں پیدا کیجئے اور خوش رہیے اور خوشیوں کو آپس میں بانٹیے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔